بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودبائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الحمد لله، الحمد لله الذي هو يطعمني ويسقين وإذا مرضت فهو يشفين. صدق الله العظيم. محترم ومحتشم نادين سامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته. پروگرام صحت اور حکمت کے ساتھ آپ کا میزبان حکیم محمد فرحان صدیقی حاضر خدمت ہے. معزز ناظرین کرام، اللہ تبارک و تعالی کی بے شمار نعمتیں ہیں. ان نعمت یہ ساری نعمتیں اللہ تبارک و تعالی نے انسانوں کے لیے بنائی ہیں اور انسان اسے استعمال کرتے ہیں. خاص طور پر خوراک سے متعلق اللہ تبارک و تعالی نے بے شمار نعمتیں دے رکھی ہیں، اور اللہ تبارک و تعالی کی ان نعمتوں میں سے سبحان اللہ بڑی نعمت جسے پیارے کریم آقا علیہ الصلاۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ گوشت جو ہے وہ تمام سالنوں کا، تمام کھانوں کا سردار ہے. سبحان اللہ. ناظرین کرام، گوشت کا استعمال، آج ہم جس عنوان پر گفتگو کرنے جا رہے ہیں وہ ہے گوشت کا زیادہ استعمال کرنا کیا صحت کے لیے مفید ہے یا مضر ہے یا نقصان دہ ہے. ناظرین کرام، ماشاء اللہ یو کے یورپ کے اندر کوئی گھر ایسا نہیں ہے کہ جہاں فریزر میں گوشت نہ ہو، چاہے وہ چکن کی صورت میں ہو، چاہے وہ لال میٹ کی صورت میں ہو، یا چاہے وہ فروزن یعنی کہ فش کی صورت میں ہو. یہ استعمال کثرت سے کیا جاتا ہے، بہت اچھی بات ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی عظیم نعمت ہے، اسے ضرور استعمال کیجیے. لیکن ناظرین کرام، یو کے یورپ کا جو ویدر ہے اس میں رہتے ہوئے ہمیں گوشت کا زیادہ استعمال نہیں کرنا چاہیے. لیکن کیا کریں، گھر کی بیگمات بھی، گھر کی مائیں بھی کیا کریں، بہنیں بھی کیا کریں کہ گھر والے بچے گوشت کے بغیر، چکن کے بغیر کھانا کھاتے ہی نہیں. بھائی کھائیں تو کیا کھائیں، سبزی بنائیں تو سب کے موڈ آف کہ بھائی کھانے کا کسی کی طبیعت ہی نہیں، موڈ ہی آف ہے. ہاں، تل تل کر اگر گوشت دے دیا جائے اور اگر گوشت جو ہے وہ ماشاء اللہ بہترین کڑھائی اس کی تیار کر دی جائے یا اس کا جو اس کو گرل کر دیا جائے تو بڑے ذوق اور شوق سے کھاتے ہیں. ناظرین کرام، ضرور کھائیے، لیکن ہفتے میں وہ لوگ جو خاص طور پر 35 ابو ہیں وہ لال میٹ ہفتے میں ایک سے زیادہ مرتبہ نہ کھائیں. میں یہ سجیسٹ کروں گا، باقی آپ لوگ ماشاء اللہ کہتے ہیں، ہمارے ایک دوست ہیں، وہ ایک دفعہ دسترخوان پہ بیٹھے ہوئے تھے، ہم کچھ کھانا کھا رہے تھے، کہا کہ میں نے ان کو کہا کہ یار یہ اس طرح نہ کھائیں، اس طرح کھائیں بیمار ہو جائیں گے. تو انہوں نے کہا کہ یار یہ حکیم لوگ جو ہے نا، خامخواہ ڈاکٹر لوگ ایسے ڈراتے رہتے ہیں، یہ نعمتیں بھی بند، یہ نعمت، اللہ کی نعمتیں کھاؤ پیو مزے اڑاؤ. تو اب ان کا یہ حال ہے کہ اب وہ یورک ایسڈ کے اس میں مرض میں مبتلا ہیں، ڈاکٹر کے پاس آئے دن وہ جاتے رہتے ہیں، معدے کے بھی مریض ہو چکے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ وہ یورک ایسڈ کی زیادتی بھی ہو چکی ہے. ان کو میں ہمیشہ کہا کرتا تھا کہ بھائی گوشت کا زیادہ استعمال نہ کریں. ناظرین کرام، ایسے بیسیوں تجربات ہیں، اور خاص طور پر بہت سے لوگ جو اس وقت ٹی وی اسکرین کی جانب موجود ہیں، آپ کے بھی بہت سے ایسے تجربات ہوں گے کہ یورک ایسڈ کی زیادتی جو ہے وہ بڑھ جاتی ہے، زیادتی ہو جاتی ہے، جس کی وجہ سے لوگ مختلف امراض کا شکار ہو جاتے ہیں. اب میں آپ کو بتاؤں، دیکھیں زیادہ گوشت کا استعمال کرنے کے نقصانات کیا ہیں. زیادہ گوشت کے استعمال کرنا، چاہے چکن کا استعمال کریں، چاہے لال میٹ استعمال کریں، یہ زیادہ استعمال کرنے سے آپ کے جو بلڈ میں کولیسٹرول لیول جو ہے یہ بڑھ جاتا ہے. جب کولیسٹرول لیول بڑھ جاتا ہے تو پھر کیا ہوتا ہے، پھر یقیناً سانس کی یعنی آکسیجن کی جو ہے نا، سانس کی کمی کی شکایت آنا شروع ہو جاتی ہے. سانس کمر، سانس پھول رہا ہے بھائی، سانس گھٹن پیدا ہو رہی ہے، کمر بند کمرے کے اندر جو ہے جاتے ہیں وہاں بھی گھٹن ہو رہی ہے، ٹوائلٹ میں جاتے ہیں وہاں بھی گھٹن ہوتی ہے. تو وہ آنتوں کے اندر جو ہے وہ جمنا شروع ہو جاتا ہے، یہ ساری یعنی کہ کولیسٹرول جو ہے وہ چربی وہاں جمنا شروع ہو جاتی ہے، تو یہ خطرناک ہے. اور اسی وجہ سے بہت سے لوگ ہیں وہ کہتے ہیں کہ ہم تو کچھ کھاتے ہی نہیں جی، بس کھانا کھاتے ہیں اور اس کے باوجود بھی جو ہے ہمارا بلڈ پریشر نیچے نہیں آتا. تو بلڈ پریشر کی بھی مرض بھی جو ہے وہ اسی وجہ سے ہوتا ہے، زیادہ گوشت کے استعمال کرنے کی وجہ سے. پھر اسی طریقے سے
यहाँ पर हमारे जो है मसाम बंद होते हैं, हमारा पसीना बाहर नहीं आता, हमें पसीना नहीं आता, जिसकी वजह से यूरिक एसिड अंदर ही अंदर होता है, वो क्रिस्टल की सूरत में हमारे जोड़ों में बैठ जाता है और जोड़ों में जो है फिर हमारे दर्द शुरू हो जाता है, कभी यहाँ दर्द कभी वहां दर्द, बस ये कहते हैं कि पता नहीं क्यों दर्द हो रहे हैं, हमने तो कोई ऐसी चीज खाई नहीं। भाई खाने के अंदर जो हम ये चीजें इस्तेमाल कर रहे हैं, ये सारी चीजें जो है खास तौर पर गोश्त का ज्यादा इस्तेमाल, लेकिन याद रखिए नादरे किराम, अगर आप हफ्ते में वो लोग, अच्छा इसमें ये जहन में रखें कि वो लोग जो सेहतमंद हैं उन्हें गोश्त का इस्तेमाल ना भी करें, सिर्फ अगर ये हफ्ते में एक दफा यखनी का इस्तेमाल कर लें वो भी उनके लिए मुफीद है, वो काफी है उनके लिए। लाल मीट खाना और खास तौर पर जो फ्रोजन होता है वो तो ऐसा हो जाता है जैसे चिंगम हो जाती है मुंह में, अगर आप उसको फ्रिज में रख लें, फ्रीजर में रख लें, 2 दिन रख लें, 2 दिन के बाद उसको पकाएं तो जो है वो चिंगम बन जाती है और वो हजम नहीं होता। आप खुद सोचें कि आपके जो पत्थर के दांत हैं ये दांत जो है वो उसको चबा कर हजम नहीं कर पा रहे होते, मुंह के अंदर वो जो है वो जमा हो जाता है। तो इसी तरीके से आप खुद सोचें जब आप मैदे में मुंतकिल करते हैं तो वो मैदे पर कितना बोझ बनता है, फिर आगे इससे जिगर की खराबी पैदा होती है, फिर खून की खराबी पैदा होती है, फिर खारिश का मर्ज पैदा होता है, बहुत सी और बीमारियां जन्म लेती हैं। लेकिन खास तौर पर जो बच्चे हैं 25 अंडर 25 हैं और उनकी सेहत ठीक है तो उन्हें भी हफ्ते में एक दफा से ज्यादा गोश्त का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। इसके अलावा कोशिश ये करें कि जो बच्चे हैं अंडर 20 हैं उन्हें आप जरूर खिलाएं, उनकी सेहत, अगर वो बहुत ज्यादा फरबा हैं मोटे हैं तो उनको जरूर उनको ना खिलाएं। हमारे यहाँ यूके यूरोप में तो बस चिकन एंड चिप्स जो है वो बस वह तबाही है और माशाल्लाह वो खाते हैं खूब माशाल्लाह तली तली भी, और फिर कहते हैं कि बच्चा पता नहीं क्या बात है, बच्चा जो है ना उसके उसका वो अब कुछ खाता ही नहीं है, पहले उसको जब तली तली हुई चीजें खिलाना शुरू कर दी, उसको फ्राइज खिला रहे हैं, उसको जो है वो यानी कि तले हुए चिकन खिला रहे हैं, तले हुए गोश्त खिला रहे हैं। और यहाँ यूके यूरोप में एक रिवाज और भी है, मजे की बात, अब यूके यूरोप क्या, अब तो पूरी दुनिया के अंदर ये रिवाज हो चुका है, कड़ाइयों का रिवाज हो चुका है। अब जो कड़ाइयों का रिवाज हो चुका है, इन कड़ाइयों ने जो है हमारी सेहतों को तबाह कर दिया है। खास तौर पर पहले जमाने के अंदर अगर गोश्त का इस्तेमाल किया भी जाता था, और हुकमा कहते हैं जरूर इस्तेमाल करें, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्तेमाल किए हैं, सहाबा ने पसंद किया है, हत्ता कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में आका अलैहिस्सलाम दस्ती का गोश्त यानी शोल्डर का गोश्त जो है वो पसंद फरमाया करते थे, तो वो इस्तेमाल फरमाया करते थे। तो गोया के हमें ये बतलाया गया कि हम इस्तेमाल जरूर करें लेकिन उसके साथ उसको उसकी मिजाज को मोतदिल करने के लिए कोई ना कोई सब्जी शामिल कर दें, गोश्त के साथ कद्दू शामिल कर लें, गोश्त के साथ आप जो है वो टिंडे शामिल कर लें, इसी तरीके से मुख्तलिफ, और हफ्ते में कम से कम जो है आपको 4 दिन जो है वो सब्जी जरूर इस्तेमाल करनी चाहिए। इससे मुतालिक फिर आगे मैं इंशाल्लाह दालों से मुतालिक भी जिक्र करूंगा कि दालें हमें कौन सी कैसे इस्तेमाल करनी चाहिए, लेकिन नादरीन किराम ये समझना जरूरी है अगर आप 35 अबव हैं तो आपको खास तौर पर अब अपने कोलेस्ट्रॉल लेवल, यूके यूरोप के अंदर आप बहुत कम ऐसे लोग होंगे जिनको आप जाएंगे डॉक्टर के पास उनकी रिपोर्ट आएगी तो वो कहेंगे कि यार हमारा कोलेस्ट्रॉल लेवल जो है ठीक है, वो नहीं तो वो यही कहेंगे भाई आपका आपका इंसुलिन लेवल जो है शुगर लेवल वो भी बॉर्डर पर बॉर्डर लाइन पर है और कोलेस्ट्रॉल लेवल वो भी बॉर्डर लाइन पर है, और वो क्यों भाई ब्लड प्रेशर की शिकायत है, पता नहीं क्या हर वक्त सर में दर्द रह रहा है और चक्कर आ रहे हैं, गर्दन में दर्द हो रहा है, जिस्म भारी हो रहा है, ये सब अलामात जो है ये गोश्त की ज्यादती की वजह से। और जब अगर आप गोश्त इस्तेमाल भी करते हैं तो आप शोरबे वाला बनाएं, शोरबे वाला खाना बनाए, और यूके यूरोप में इतना तो बड़े खाने से तबीयत होती है शोरबे खाने के, शोरबे वाला जो है खाना जिसमें प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खरीद पसंद फरमाया करते थे, यानी रोटी तोड़कर उसके अंदर डालकर उसको खूब अच्छी तरीके से करके खुद भी खा, यानी कि सहाबा इस तरीके से खाते थे और यही पसंदीदा अमल है। लेकिन हमारे यहाँ अब कहाँ है ये शाजो नादिर, अब तो कोई बुजुर्ग ही हो गए, लेकिन अब बुजुर्गों को भी जो है ना वो कड़ाइयों के चस्के हो गए और वो भी अब वो कहते हैं कि भुने हुए खाने होने चाहिए, अब शोरबे वाले खानों का वो जो है वो रिवाज ही खत्म हो चुका है। और मजे की बात ये, कहीं बाहर खाना हो तो पहले ग्रिल में भी गोश्त चल रहा है और उसके बाद खाने में भी गोश्त चल रहा है और इतना गोश्त खा खा के और फिर ऊपर से क्या करेंगे माशाल्लाह जबरदस्त कोल्ड ड्रिंक पियेंगे, कहेंगे बस अभी और डकार आ गई, बोला खाना हजम हो गया, वो भाई हजम नहीं हो गया, तबाह कर दिया अपने अपने आप को, और फिर कहते हैं कि यार पता नहीं क्या बात है, अब तबीयत हकीम साहब को ऐसा नुस्खा बताएं, पता नहीं क्या बात है, अब जो है वो उसके बाद से जो है ना मैदे पर बोझ होना शुरू हुआ है, अब वो खासतौर पर जोड़ों में दर्द होना शुरू हो गया, ब्लड प्रेशर की ज्यादती होगी। तो आपको अपना ये सोचना चाहिए, जिस तरह पिछले प्रोग्राम में मैंने जिक्र किया था कि आपके पास जो अल्लाह ने ये आपको एक बैग दिया है, ये आपका जो बतन है, आपका पेट शरीफ जो है ना, इस पेट शरीफ के अंदर जो है आप कोई शरीफ शरीफ गिजाएं डालें
और उसकी कोई उसके उसको कोई मवाजना रखें, यानी कि कोशिश ये करें कि अगर आपने सुबह सुबह के दोपहर के वक्त में लंच में आपने गोश्त खाया है तो रात को आपने गोश्त नहीं खाना है, फिर आपको रात को सब्जी का इस्तेमाल करना चाहिए। अब हमारे यहाँ ये होता है दिन में भी गोश्त खा रहे हैं, रात को भी गोश्त खा रहे हैं, सुबह खाने से पहले भी ग्रिल यानी कि स्टार्टर में भी गोश्त चल रहा है और फिर जो है खाने में भी गोश्त चल रहा है। तो इस चीज में जरा एहतियात कर रखें, अगर एहतियात करेंगे तो ये जान आपकी है, आप सेहतमंद रहेंगे। हम तो सिर्फ बतला सकते हैं और आपको आगाह कर सकते हैं, बाकी करना आपने अपनी सेहत का ख्याल है। अगर नहीं तो ठीक है, फिर डॉक्टर के पास फोन करके के जीपी को तंग करते रहें और उससे अपॉइंटमेंट्स बुक करते रहें और वो कहें कि भाई अभी तो नहीं, अगले वीक नहीं 2 वीक, आप कहेंगे भाई अभी मेरी तो तबीयत खराब है, अभी मुझे अपॉइंटमेंट्स नहीं मिल रही, अभी मेरे जोड़ों में दर्द। अच्छा, मजे की बात एक और बताओ कि वो लोग जिनके पाओं में सूजन बहुत ज्यादा है, जब सूजन बहुत ज्यादा हो जाए और इसी तरह जोड़ों में सूजन बहुत ज्यादा हो जाए, यूरिक एसिड की वजह से गाउट की तकलीफ पैदा हो जाती है। अब देखें जो गाउट के मरीज हैं जो इस वक्त सुन रहे हैं, तो वो लाल मिर्च का इस्तेमाल नहीं करते और उन्हें पहले बहुत इस्तेमाल किया। अगर आप उनसे पूछें तो वो कहते हैं हम तो माशाल्लाह हफ्ते में 4 दिन 5 दिन जो है हम लगातार मीठी खाते हैं और मीठी खा रहे हैं। अच्छा, बाज जगहों में ये सूरत हाल है कि मीट बिल्कुल इस्तेमाल नहीं करते, ये भी गलत है। मीट लाल मीट इस्तेमाल करें, अल्लाह की नियामत है, फ्रेश इस्तेमाल करें, फ्रोजन ना इस्तेमाल करें। आप लाएं और उसको इसका इस्तेमाल करें, कोशिश ये करें सबसे बेहतरीन शोरबे वाले खाने सेहत के लिए भी मुजर हैं और सेहत के लिए भी मुफीद हैं और जो है आपके मैदे के लिए भी जाहिर बात है आसानी है, जूद हजम है, और आपके आंतों के लिए, आपके जिगर के लिए उसको आप जाहिर बात है आप पैसा खर्च कर रहे हैं, आप मीट ले रहे हैं, आप लेम अच्छा ले रहे हैं, अच्छे किस्म का लेम ले रहे हैं, क्यों कि आप अच्छी अच्छी गिजा आप इस्तेमाल करना चाह रहे हैं। लेकिन जब अच्छी गिजा का आपने उसको वहां पर तल तल कर या आपने उसको ग्रिल कर करके जो है वो कच्चा कच्चा, अच्छा मजे की बात है कि मैं खुद भी हैरान होता हूँ, बस औकात लोग बारबेक्यू के बड़े शौकीन होते हैं, जैसे आजकल पिछले दिनों बड़ा अच्छा वेदर था, लोग बारबेक्यू के नाम पर जो है कच्चे गोश्त खा रहे होते हैं। मैं खुद भी हैरान होता हूँ कि यार जो आपके दांत से बोटी नहीं चबाई जाती वो आप मैदे पे कैसे मुंतकिल कर रहे हैं। भाई कोशिश ये करें कि जब आपने खानी है तो कोशिश करें कि सही पकी हुई चीज खाएं, खास तौर पर गोश्त के मामले के अंदर बिल्कुल अपने मैदे के साथ जो है वो आप ज्यादती ना करें, क्योंकि मैदा पत्थर जो है, दांत जो है वो पत्थर के और आपके मैदा जो है वो गोश्त का है। अब आप उस पर बोझ डालते हैं, जब इजाफी बोझ डालते हैं तो फिर जाहिर बात है मैदे के अंदर तेजाबियत बढ़ जाती है, तेजाबियत बढ़ जाती है। क्यों तेजाबियत क्यों बढ़ती है? जाहिर बात है अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमारे मैदे के साथ जो है वहाँ एक हमें पित्ता दिया है, पित्ते का काम यही है खाने को हजम करना, और वो माशाल्लाह खाने को हजम उसी वक्त करता है कि जब जो है वो उस पर बोझ यानी कि मैदे पर बोझ ना हो। अब मैदे पर जब बोझ होता है तो पित्ता फिर अपना काम करता है, तेजाब गिराता है, जब तेजाब गिराता है तो फिर वो फिर भी खाना हजम नहीं होता, फिर और तेजाब गिराता है, तो फिर हम कहते हैं पता नहीं सीने में जलन, हार्ट बर्निंग और ये हो रहा है वो हो रहा है। तो कोशिश करें कि ज्यादा गोश्त का इस्तेमाल करना सेहत के लिए मुजर है, चाहे वो चिकन का इस्तेमाल करें चाहे वो मीट का इस्तेमाल करें, लेकिन कोशिश करें कि हफ्ते में रूटीन बनाएं, घर का मेन्यू बना लें, जो है आपने हफ्ते में इतने दिन, खासतौर पर घरों में कॉल्स भी हमारे पास आ चुके हैं, इंशाल्लाह कॉल्स को भी हम शामिल करेंगे, लेकिन घरों के अंदर खवातीन के लिए भी बड़ा मसला है कि आज क्या बनाएं, आज क्या खाएंगे, आज ये बनाया मूड खराब है। घर में खवातीन के लिए भी ये आसानी पैदा करें, अपनी माओं के लिए, अपनी बीवियों के लिए, अपने बच्चों के लिए, कि उनके लिए खासतौर पर मेन्यू बना लें और मेन्यू बता दें कि हम आज के दिन ये पकेगा ये खाएंगे, और ऐसा ना हो कि जिस दिन सब्जी पक रही है बच्चे बाहर फोन करके जो है ना डिलीवरियों करवा रहे हैं कि भाई आज तो घर में जो है दाल पकेगी और घर में जो है आज हड़ताल होगी। कहा जाता है जहां दाल वहां हड़ताल, तो ऐसा ना करें, दाल भी खाएं, दाल भी सेहत के लिए मुफीद है। इंशाल्लाह से मुताल्लिक मैं अगले दिनों में फिर प्रोग्राम करूंगा कि दाल जो है वो सेहत के लिए कैसी है, कौन सी दाल किस तरह इस्तेमाल की जाए। इंशाल्लाह चलते हैं कॉल्स की जानिब, फर्स्ट कॉलर को शामिल करते हैं इंशाल्लाह। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। मेरा नाम अली है और मैं 85 ईयर ओल्ड हूँ जी। वजन? और मैं डायबिटिक का पेशेंट हूँ और मेरी शुगर लेवल जो है वो बड़ी हाई लेवल है, आप इसके मतलब क्या बता सकते हैं? अच्छा ये बताइए कि आपका वजन कितना है? आपका वजन कितना है? मेरे ख्याल से कॉल चल रह गए हैं आप, मेरे ख्याल से चले गए तो मैं अच्छा अच्छा मैं डायबिटिक का पेशेंट हूँ और मेरी शुगर बड़ी हाई लेवल पे है। वजन कितना है आपका? वजन बता सकते हैं? वजन कितना है? चले मैं जिक्र करता हूँ,
मैं जिक्र करता हूँ, आप प्रोग्राम देखें इंशाल्लाह। नेक्स्ट कॉलर को शामिल कर लेते हैं जी। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम सलाम जी। अम्मा जी, क्या हाल है, खैरियत से आप ठीक हैं? जी जी अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह। क्या नाम है आपका? वह मेरा नाम वहीदा खान है, मगर मैं अपनी बेटी के लिए पूछना चाह रही हूँ। उन्हों उर्दू में नहीं समझा सकते बराबर, इसलिए मैं समझाना चाह रही हूँ उनकी क्या प्रॉब्लम है। जी बताइए बताइए, बेटी की उम्र कितनी है? हाँ भाई, आप बात कर रहे हैं, उनकी 42 साल है। जी वजन कितना है उनका? उनका वजन होगा कुछ 8 स्टोन होगा। और अच्छा, ठीक है। उनको जो प्रॉब्लम है, उनका नाम जहरा खान है, स्किन की प्रॉब्लम है। वो स्किन सनलाइट में ना, सूरज की धूप पड़ते चेहरा पेशानी कान सब पर ना वो खुजाने लगता है, शोर हो जाता है। और उनको बाल भी गिरने लगे हैं, पैचेस सर में पैचेस आने लगे हैं। और ये ना लूपस नहीं है, ये लूपस की बीमारी नहीं है, उसका नाम डिस्कॉइड लूपस कहते हैं। अच्छा ये बताइए अम्मा जी, ये बताइए कि बेटी आपकी शादीशुदा है? बेटी हाँ शादीशुदा है। कितने बच्चे हैं? एक उनकी बेटी है। एक बेटी है। आप प्रोग्राम देखें, मैं जिक्र करता हूँ इंशाल्लाह, ठीक है? इंशाल्लाह। नेक्स्ट कॉलर को शामिल कर लेते हैं जी। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। कैसे ठीक हो भाई? जी अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ, आप ठीक हैं बहन? अल्लाह का शुक्र है जी। नाम, उम्र, वजन, शहर? मेरा प्रवीण है, अपना उम्र मेरी 55। वजन मेरे ख्याल से, बात सुने, आपने ना किसी को बताया था एंग्जाइटी के बारे में, तो मैंने है ना फिर अपना अकलौंजी का तेल, फिर अपना शहद, फिर अदरक का पानी कद्दूकस करके निकाल के मैंने 2-3 हफ्ते पिया। हेलो जी, मैं सुन रहा हूँ आपकी बात। हाँ जी, तो फिर ना थोड़ा बहुत फर्क पिया, लेकिन अभी जब भी ना मेरी सांस बहुत फूलती है भाई, जिस तरह ना आपके मगर कोई दौड़ता हुआ तो फिर आपकी इस तरह मेरा सांस बहुत फूलता। जब भी मैं नमाज कुरान पाक पढ़ती हूँ तो बहुत मुश्किल हो जाता है, सांस रुक जाता है, जिस तरह मेरा सांस घुट होके मेरी बस जान निकल लगती है, ऑक्सीजन इस दिमाग को जाती, ऐसा मेरा हाल है एंग्जाइटी। अच्छा ये बताइए अम्मा जी, आपका वजन कितना है? 9 स्टोन। 9 स्टोन, ठीक है, आप प्रोग्राम देखें, मैं जिक्र करता हूँ इंशाल्लाह। इंशाल्लाह नेक्स्ट कॉलर को शामिल कर लेते हैं जी। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी नाम, उम्र, वजन? जी मेरा नाम रशीद अली है। तो मैं आपसे दो मेरे क्वेश्चन है, एक ये है कि क्रिस्टल हाई है मेरा। उम्र कितनी है आपकी? 55। वजन 9 जी। कोलेस्ट्रॉल हाई कितना? कोलेस्ट्रॉल हाई कितना अरसा हो गया? कुछ वीक हुआ जी। अच्छा, और क्या तकलीफ है? तो दूसरा ये कि जो मेरे कान है, बहुत डॉक्टर ड्रॉप्स भी दिए हैं, सब कुछ दिए हैं, चेक करते हैं, लेकिन फिर आवाज मेरी ना सुना नहीं जाता मेरे कानों में। और जब दिन कितने दफा बंद हो जाते हैं, फिर थोड़े थोड़े ऐसे होता है, खुलते हैं ना टिक टिक बीच में आवाज आती है। आपको कब्ज की शिकायत तो नहीं होती? जी नहीं। ठीक है, आप प्रोग्राम देखें, मैं जिक्र करता हूँ। ठीक है इंशाल्लाह, अपनी दुआओं में याद रखें। नेक्स्ट कॉलर को शामिल करते हैं जी। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी कैसे हैं आप? खैरियत से? जी अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ। मेरी बहन कौन और कहाँ से? जी मैं महविश बात कर रही हूँ बर्मिंघम से। जी बहन महविश, खैरियत से आप? ठीक है। आपको फोन किया था और मैंने अपनी अम्मी की सिचुएशन आपको बताई थी, तो अभी भी उनकी सिचुएशन बहुत ज्यादा खराब है। हार्ट का उन्हें मसला था और शुगर भी बहुत ज्यादा उनकी हाई रहती थी, जिसकी वजह से उनकी किडनी भी मुतासर हुए हैं और दिल बहुत कमजोर हो गया है और नजर पर भी असर पड़ रहा है। तो आपने मुझे बताया था जो कुछ मैंने बताया उनको, लेकिन मसला ये कि वो बिल्कुल भी खा पी सक नहीं रही, कुछ पीने भी नहीं हो रहा, कुछ खाने नहीं हो रहा, और सर में शदीद दर्द है और बुखार बहुत तेज रहता है और कमजोरी बहुत ज्यादा हो गई है उन्हें। जाहिर बात है कुछ खाएंगे पियेंगे नहीं ना, तो मैंने बताया था कहवा इस्तेमाल करवाए उनको ना। जी जी बिल्कुल, वो बना रहे, लेकिन वो 2 घूंट उनसे पीने हो रहे हैं, बिल्कुल उनके अंदर इतनी। बस 2-2 घूंट भी पिलाए ना, 2-2 घूंट भी पिलाए फिर भी मुफीद है उनके लिए। अच्छा ऐसा ना हो सके ना, तो उनके लिए एक बच्चों का वो आता है ना ग्रैब वाटर के नाम से, ये गुट्टी के नाम से जी, अगर वो मुश्किल है तो वो पिला कर देखे उनको। असल में उनको जो है ना थोड़ा सा तबीयत में, असल में उनको भूख उनको लगाने की जरूरत है।
تو جب ہاضمہ کچھ بہتر ہوگا تو انشاءاللہ العزیز پھر کیا ہوگا مزید طبیعت بھی ان کی بہتر ہوگی, اور جب انسان بزرگ ہو جاتا ہے تو اس کا معدہ بھی بالکل بچوں والا ہو جاتا ہے, تو اس کے لیے ان کے لیے خاص طور پر یہ استعمال کروائیں, یہ بھی مفید ہے ان کے لیے. نہیں تو سب سے بہترین جو ہے نیچرل طریقہ ہے وہ یہ ہے, سونف لے لیں, زیرہ لے لیں اور دار چینی لے لیں اس کا, اور منٹ لے لیں, اس کا کاوا بنا لیں اور یہ ان کو پلائیں, یہ بھی بہت مفید ہے. اس سے آہستہ آہستہ ان کی طبیعت ہوگی نا, جب کچھ کھائیں گی نا, دیکھیں جب انسان غذا کا کیڑا ہے, جب انسان کچھ کھائے گا تو صحت بہتر ہوگی. کچھ انسان صحت مند بندہ اگر کچھ نہ کھائے تو وہ نڈھال ہو جاتا ہے, صحت مند بندہ اگر کچھ نہ کھائے تو وہ نڈھال ہو جاتا ہے. یہ چیز آئے کہ تو یہ تو بزرگ بھی ہیں اور پھر کچھ کھا بھی نہیں رہے, تو ظاہری بات ہے پھر کمزوری تو ہوگی نا. جی پر بخار بہت شدید ہو جاتا ہے نا, بہت اس کا بخار بخار ہو جاتا ہے. بخار کے لیے دوسرا طریقہ, ان کو شوگر بھی ہے نا؟ جی بہت شوگر ہے. اصل میں پھر کیا ہے, دوسرا طریقہ یہ ہے کہ ان کو دن کے اندر جو ہے یہ تخم ملنگا ہے نا, اس کو گھیلا کر کے, ہاں دن کے اندر یہ استعمال کروائے ان کو, اس سے کافی فائدہ ہوگا. سر میں بہت شدید درد ہو جاتا ہے نا. اصل میں دیکھیں بھوک ایک ایسی چیز ہے کہ جو صحت مند بندہ اگر گھر میں, آپ شادی شدہ ہیں نا ماشاء اللہ, جی جی, آپ کے ہسبینڈ ہیں, اگر ان صاحب کو اگر آپ وقت پر کھانا نہ دیں تو ان کے بھی سر میں درد ہو جائے گا. جی تو یہ ایک فطرتی بات ہے, ہم انسان ہیں, انسان غذا کا کیڑا ہے, غذا اس کے جسم میں جائے گی تو سر کا درد بھی ٹھیک ہوگا, باقی آہستہ آہستہ جسم میں توانائی بھی ہوگی. تو آہستہ آہستہ تھوڑی تھوڑی ان کو غذا دیں, خاص طور پر انڈا ابال لیں, انڈے کی جو صرف سفیدی ہے وہ ان کو دیں تاکہ جسم میں تھوڑا تھوڑا پروٹین ان کو جائے. جب جائے گا نا آہستہ آہستہ تو کیا ہوگا, انشاءاللہ اس سے ان کی صحت بہتر ہوتی چلی جائے گی. تھوڑی تھوڑی غذا ضرور دیں ان کو انشاءاللہ. ٹھیک ہے, اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں بہن مہوش, اللہ پاک آپ کی والدہ صاحبہ کو شفا نصیب فرمائے. نیکسٹ کالر جی, السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی بہن, نام, عمر, وزن؟ اچھا میرا نام ہے سارا, میں آئزول ورس سے فون کر رہی ہوں. وزن ہے 69 kg, عمر 51. میں کوئی چار دن سے مجھے وہ سستی محسوس ہو رہی ہے جسم میں, تھکاوٹ, سستی, بس دل چاہتا ہے لیٹ ہی رہا ہوں. ٹھیک ہے, میں ذکر کرتا ہوں. ٹھیک ہے, تھینک یو. ٹھیک ہے انشاء اللہ. نیکسٹ کال جی, ناظرین کرام, انشاءاللہ پھر ہم نے بریک پر بھی جانا ہے, تو اس سے پہلے ہم کچھ چند سوالات کے جوابات انشاءاللہ ہم دے دیتے ہیں, پھر مزید سوالات جو ہے انشاءاللہ بریک کے بعد دوبارہ شامل کریں گے انشاءاللہ. ہمارے محترم جناب, ہمارے بزرگ تھے علی صاحب, ان کی عمر 85 ہے, وزن وہ نہیں بتلا سکے اور شوگر ان کو بہت زیادہ ہے, شوگر ان کی کافی ہائی ہے, اس کے لیے کیا استعمال کریں؟ دیکھیں ایک تو یہ ہے کہ شوگر کے مریض ہیں, آپ کی عمر بھی زیادہ ہے, اگر چہل قدمی کر سکیں وہ بہت مفید ہے. نہیں تو دوسرا کام یہ کریں, آپ ایک نسخہ میں بتلا دیتا ہوں, اس کو استعمال کریں, زیادہ جلدی اثر ہوگا. کریلا لے لیں, کریلے جسے کہتے ہیں, وہ لینے کے بعد اس کو جوسر کے اندر ڈال دیں, تھوڑا سا پانی, آدھا گلاس یا گلاس پانی بھی ڈال دیں, تقریباً آپ 3 سے 4 کریلے لے لیں, وہ جوسر مشین کے اندر ڈال دیں اور تقریباً 1 گلاس پانی ڈال دیں اس کے اندر, اس کو خوب گرائنڈ کر کے اس کو جوس بنا دیں, اس کو کسی ٹپ وغیرہ کے اندر اس جوس کو ڈال دیں اور تقریباً اس کے اندر 3 گلاس پانی اور ڈال دیں, اتنا ہو کہ آپ کے تلوے, آپ کے وہ پاؤں جو ہیں اس میں ڈوب جائیں. اور جب آپ کو, یعنی کہ اللہ کی ایک نظام ہے, جب آپ کو نا زبان پر خود بخود کرواہٹ محسوس ہوگی, جب آپ کی زبان پر کرواہٹ محسوس ہو تو فوراً ہی پھر آپ پاؤں نکال دیں, تو اس سے انشاءاللہ العزیز آپ کی شوگر کافی جلدی جو ہے وہ کنٹرول, جو ہے اس ہائی شوگر ہو تو انشاءاللہ اسے جلدی فائدہ ہوگا. اسی طریقے سے دوسرا نسخہ جو ہے وہ بھنڈی والا ہے, وہ یہ ہے کہ آپ بھنڈی لے لیں, اس کو دونوں سائٹوں سے کاٹ لیں, کاٹنے کے بعد اس کو گلاس کے اندر ڈال دیں, ڈالنے کے بعد اس کا جو پانی ہے وہ صبح رات کو ڈال کے چھوڑ دیں, صبح اٹھ کر اس کا پانی پی لیں, یہ بہت زیادہ مفید ہے. تیسرا نسخہ میرا بڑا مشہور ہے, وہ یہ ہے کہ کالے جو 100 گرام, میتھی دانہ 100 گرام, اور اس کے علاوہ جو ہے کاجو 100 گرام, یہ لے لیں, یہ تینوں چیزوں کو گرائنڈ کر کے پاؤڈر بنا لیں, پہلے تھوڑا سا یعنی کہ اس کو بھون لیں اور تھوڑی سی خوشبو آئے تو اس کو اتار لیں, اتارنے کے بعد اس کا یعنی کہ پیس لیں, پاؤڈر بنا لیں, رات کو سوتے وقت اس کا 1 چمچ لے لیں نیم گرم پانی کے ساتھ یا ہلدی والے پانی کے ساتھ لے لیں, تو انشاءاللہ العزیز یہ آپ کی صحت کے لیے اور آپ کی شوگر کے لیے بہت بہترین چیز ہے. ایک اور کالر تھے ہمارے وحید خان صاحب, وحیدہ ہماری بہن ہیں, ان کی بیٹی ہیں, 22 سال کی ہیں, ان کے سوال کا جواب انشاءاللہ ہم دیں گے ناظرین کرام بریک کے بعد. ناظرین کرام, میں جو آپ حضرات کو نسخے بتلاتا ہوں وہ بہت مفید اور آسان اور مجربات میں سے ہیں, انشاءاللہ مزید بھی نسخہ جات ذکر کریں گے. چلتے ہیں ایک مختصر سے بریک کی طرف, بریک سے واپسی پر ہمارا پروگرام
صحت اور حکمت انشاءاللہ جاری ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی ناظرین کرام, آپ حضرات دیکھ رہے ہیں پروگرام صحت اور حکمت, اور آپ کا میزبان حکیم محمد فرحان صدیقی حاضر خدمت ہے. معزز ناظرین کرام, سوالات کے جوابات کی جانب بڑھتے ہیں. اور ماشاءاللہ ہمارے ساتھ بہن وحیدہ خان تھیں, ان کی بیٹی ہیں 22 سال کی, ان کو اسکن پرابلم ہے. دھوپ میں جب بھی جاتی ہیں تو ان کی اسکن ریڈ ہو جاتی ہے, اور کھجلی بھی بہت زیادہ ہوتی ہے, اور ان کے بال بھی گرتے ہیں, گرنے لگے ہیں. تو اس کے لیے کچھ بتلائیں. تو دیکھیں, اس کے لیے سب سے بہترین نسخہ جو ہے, ایک تو یہ ہے کہ پانی کا استعمال اپنا بڑھائیں. یاد رکھیے, جب بھی آپ کی اسکن پرابلم جنریٹ ہوتی ہے, اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ آپ کے جسم میں پانی کی کمی ہے. ہمارا جسم ڈی ہائیڈریٹ ہوتا ہے, تو اس کے لیے آپ پانی کی کمی کو پورا کریں. دن میں خاص طور پر پانی کا استعمال کریں, نیم گرم پانی پئیں, کولڈ ڈرنک کا استعمال بند کریں, کافی کا استعمال بند کریں, چائے کا استعمال بند کریں, اور اس کے ساتھ ساتھ گرم غذاؤں کے استعمال پر یعنی بند کریں. انڈا ابلا ہوا, انڈا آملیٹ کچھ بھی نہ کھائیں. اس کے علاوہ فش وغیرہ کا بھی استعمال نہ کریں, سبزیوں کو استعمال زیادہ کریں. اور اس کے علاوہ کیا کریں کہ میتھی دانہ رات کو سوتے وقت ایک چمچ, یعنی کہ گرائنڈ کیا ہوا پاؤڈر, وہ ہلدی والے پانی کے ساتھ ایک, یعنی کہ آپ 7 دن تک بلا ناغہ استعمال کریں, مجھے پھر بتلائیں. انشاءاللہ اللہ کے حکم سے کافی فاقہ محسوس کریں گی. اس کے علاوہ کیا کریں, جب بھی نہا لیں, نہانے کے بعد جسم پر مسٹرڈ آئل یہ جسم پر لگا لیں, اس سے انشاءاللہ کافی فاقہ ہوگا انشاءاللہ العزیز. نہیں تو دوسرا ایک اور تیل بھی ہے, پھر انشاءاللہ میں ذکر کروں گا, ابھی آپ یہی استعمال کروائیں انشاءاللہ. اور سر پر جو ہے ان کے لیے میرے خاص طور پر میں یہ تیل ذکر کرتا ہوں, اس میں فینوگریک آئل, میتھی دانے کا تیل, کلونجی کا تیل, اور زیتون کا تیل, اور اسی طریقے سے یعنی کہ اس کا تل کا تیل, یہ 4 تیل ان کو مکس کر لیں اور اس کو سر پر لگائیں پابندی کے ساتھ, انشاءاللہ مجھے اس سے کافی فائدہ ہوگا. ہماری تیسری کالر بہن پروین ہے, ان کی عمر 55 ہے, 9 stone کا وزن ہے, سانس ان کو بہت پھولتی ہے. اس کے علاوہ انگزائٹی کے لیے انہوں نے بھی ایک کوئی نسخہ استعمال کیا, ہم نے کسی اور کالر کو بتایا تھا تو انہوں نے کہا وہ میں نے استعمال کیا, مجھے بہت فائدہ ہوا, اللہ پاک آپ کو مزید شفا عطا فرمائے. سانس بہت پھولتی ہے, اس کے لیے کوششیں کریں کہ دن میں تھوڑی بہت واک کا اہتمام کریں پابندی کے ساتھ روزانہ آدھا گھنٹہ آپ واک کرنا شروع کریں. جب ظاہری بات ہے ایک دن آپ واک کریں گی, ایک دن آپ سیڑھیاں چڑھیں گی, دوسرے دن نہیں چڑھیں گی, تو پھر کیا ہوگا, اس سے آپ کی سانس کی جو ہے یہ آپ کے کولیسٹرول لیول, بس اوقات یہ بھی ہوتا ہے کہ جب آپ کا بلڈ پریشر ہائی ہوتا ہے یا آپ کا کولیسٹرول لیول اس کی زیادتی ہوتی ہے تو یہ کیفیت ہوتی ہے. تو اس کے لیے بہترین نسخہ یہ ہے کہ صبح کے وقت میں ایک جوا لے لیں, یعنی کہ ایک توری لہسن لے لیں, صبح کے وقت میں کھا لیں, سو نیم گرم پانی کے ساتھ چھوٹے چھوٹے پیسز کر لیں, صبح کے وقت میں چمچ میں لے کر منہ میں ڈالیں, اوپر سے پانی پی لیں, بس یہ کام کریں. اگر منہ سے مہک کا یعنی کہ آپ کو محسوس ہوتا ہے منہ سے مہک آتی ہے تو آپ ایک سے دو گھونٹ جو اوپر سے دودھ پی لیں, آپ کی مہک بھی انشاءاللہ ختم ہو جائے گی. دوسرا کام یہ کریں کہ آپ رات کو سوتے وقت آپ ایک قہوہ بنائیں, قہوے کے اندر آپ کیا کریں, آپ ڈالیں کلونجی ڈالیں, زیرہ ڈالیں, اور یہ جو بڑی الائچی ہوتی ہے کالی والی یہ ڈالیں, اور اسی طریقے سے دار چینی ڈالیں, اور منٹ پودینہ ڈالیں, اس کو خوب اچھی طریقے سے ابالیں, 2 کپ پانی ڈال کر, جب یہ پانی یعنی کہ 1 کپ رہ جائے پھر اس کو اتار کر اس قہوے کو رات کو سونے سے پہلے پی لیا کریں, اس سے انشاءاللہ کافی فاقہ ہوگا. اور دن میں بھی صبح کے وقت میں بھی ناشتے کے بعد جو ہے آپ اس طرح استعمال کر سکتے ہیں. مسز علی ہیں, ان کی عمر 55 ہے, ان کا وزن بھی 9 stone ہے, کولیسٹرول ان کا بہت ہائی ہے, کولیسٹرول کے لیے میں نے ذکر کیا, بہترین نسخہ ہے صبح کے وقت میں ایک لہسن سے شروع کریں, 2 سے 3 تک چلے جائیں, لیکن لہسن جو ہے وہ آرگینک ہونا چاہیے. آرگینک لہسن لے لیں اور اس کے 2 سے 3 جوے لے لیں, چھوٹے چھوٹے پیسز کر لیں, اور صبح کے وقت میں نیم گرم پانی کے ساتھ کھا لیا کریں. کانوں میں آواز کا مسئلہ ہے تو کانوں میں آواز کے مسئلے کے لیے کیا کریں, آپ کو رات کو سوتے وقت جو ہے اپنے کانوں کے اندر کلونجی کا تیل لے لیں, تقریباً ایک اسپون یعنی کہ ایک جو ہے وہ ایک ٹی اسپون بلکہ آپ دو ٹی اسپون لے لیں, اس کے اندر 2 سے 3 لہسن کاٹ لیں, اور اس کو سلور کی کٹوری کے اندر ڈال کر یا کسی بھی یعنی کٹوری لے لیں, اس کے اندر اس کو خوب جلا دیں, جب وہ جل جائیں لہسن اس کے اندر, اس کو اتار لیں, اتارنے کے بعد اس کو ٹھنڈا کر لیں, اس کو کانوں میں ڈالیں, اللہ کے حکم سے انشاءاللہ العزیز کانوں کے اندر کوئی گندگی وغیرہ ہوگی, کوئی تنکا مارنے کی, کوئی تیلی مارنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے,
انشاءاللہ وزیر خود بخود گندگی وغیرہ جو بھی ہوگی باہر آ جائے گی انشاءاللہ. دو سے تین دفعہ ایسا کریں انشاءاللہ ٹھیک ہو جائے گا. بہن مہوش کا جواب دے چکا ہوں, اللہ پاک ان کی والدہ کو شفا عطا فرمائے. بہن سارا ان کی عمر 61 ہے, 69 کے جی ان کا وزن ہے, 4 دن سے سستی بہت ہو رہی ہے. تھوڑی سی اپنے جسم کو ہل جول کریں, تھوڑی سی ایکسرسائز کریں, ایکسرسائز میں خاص طور پر واک کا اہتمام کریں. جس دن بھی ایکسرسائز یعنی کہ کوشش یہ کریں کہ پابندی سے ایکسرسائز کریں. اس کے علاوہ میرا قہوہ ہے, وہ قہوہ پئیں, آپ کو انشاءاللہ اس سے پسینہ بھی آئے گا اور اس سے آپ کو انشاءاللہ العزیز آپ کے جسم کے مسام بھی کھلیں گے. اور دوسرا طریقہ یہ ہے کہ آپ یعنی کہ نیم گرم پانی سے اس سے غسل بھی کر لیں, اس سے انشاءاللہ آپ کی سستی ختم ہو جائے گی. تیسرا کام یہ کریں کہ جو میرا قہوہ ہے وہ بڑا مشہور ہے, وہ میں نے ذکر کر دیا ہے. اس کے علاوہ کیا کریں کہ آپ یعنی کہ یہ میں ایک آپ کو بتاتا ہوں کھانے کے اندر آپ کیا کھائیں. سونف لے لیں تقریباً ایک ٹیبل اسپون, اور آپ لے لیں تقریباً تھوڑا سا یہ مسٹرڈ آئل یہ لے لیں. اس کو خوب سونف کو اچھی طریقے سے اس کے اندر بھون لیں. بھوننے کے بعد اس میں تھوڑا سا پانی ڈال دیں. پانی ڈالنے کے بعد اس کے اندر تھوڑا سا لہسن, تھوڑا سا ادرک جو ہے یہ اس کے اندر ڈال دیں. اس کے ساتھ آپ تھوڑی سی یعنی کہ ایک آدھی سی روٹی کھا لیں اس کے ساتھ. اس سے آپ کی طبیعت بھی کھلے گی اور آپ کے انشاءاللہ العزیز آپ کے جسم میں جو ہے وہ سستی بھی ختم ہوگی. ہمارے استاد محترم حکیم صاحب فرمایا کرتے تھے بھائی جس کو بہت زیادہ سستی ہے نا اس کو ایک گرین چلی کھلا دو, تو ایک گرین چلی جو ہے کھانے کے ساتھ وہ کھا لیں تو اس سے بھی انشاءاللہ آپ کی سستی ختم ہو جائے گی انشاءاللہ. کچھ کالز ہیں مزید ان کو بھی شامل کریں گے انشاءاللہ, اور پھر انشاءاللہ العزیز جی کالر ہیں جی انشاءاللہ جی کالر لائن پر ہیں جن کو شامل جی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی نام عمر وزن کام بہت اچھا ہے. یہ میرا بیٹا ہے, وہ ہے نا بہت ڈپریسنگ بھی ہے, اس کو وہ انجائننگ بھی ہے, اور کیا بولتا ہے دو تین رقم کی بیماریاں, اور شوگر بھی ہے, اور اس کو نا سرائسر بہت وہ کھجلی کرتا ہے. ایسا کوئی کھانے کی چیز وہ کریم ہے کچھ ڈاکٹر لوگ دیتے ہیں وہ کچھ نہیں لگاتا ہے, بہت مشکل سے. اچھا یہ بتائیں کہ عمر کتنی ہے, کیا نام ہے بیٹے کا؟ 48 ہے, انجمن ہے اس کا نام. انجمن, ماشاء اللہ نام تو بڑا پیارا ہے. انجمن کی وزن کتنا ہے انجمن کا؟ 11 اسٹون ہوگا. 11 اسٹون. ڈپریشن کتنا عرصے سے؟ بہت ٹائم سے. اچھا کیوں ڈپریشن میں کیوں چلے گئے جوان بچہ آپ کا؟ وہ اس کے نا شادی ہو کے ٹوٹ گئی تھی تو بچے لے کے وہ چلے گئے نا. میں سمجھ سکتا ہوں. آٹیزم بھی ہے پتہ نہیں مجھے. میں ذکر کرتا ہوں پروگرام دیکھے, میں ذکر کرتا ہوں انشاءاللہ. ٹھیک ہے اللہ تبارک و تعالیٰ. کچھ کھانے کا بتا کہ سراسر وہ بہت کچھ سارے گھر میں چمڑی ہوتی ہے اس کے گھر. میں ذکر کرتا ہوں انشاءاللہ کھانے کے لیے انشاءاللہ. ٹھیک ہے انشاءاللہ. اللہ حافظ, دعاؤں میں یاد رکھیں. نیکسٹ کالر جی السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. بیٹا میں پھر دوبارائی ہوں, جس نے کہا تھا کہ میری سانس پھولتی, میری سانس پھولتی نہیں, پتہ نہیں مجھے آپ کو سمجھانا نہیں آیا جب آپ کو سمجھ نہیں. پلیز میری لائن کبھی نہیں, میری فون ملا آج پہلی دفعہ زندگی میں آپ سے بات ہوئی ہے. مجھے انگزائٹی ہے بیٹا, میرا سانس رکدا بہت ہے. اچھا انگزائٹی کے لیے کیا کریں آپ, رات کو سوتے وقت جو ہے نا باوضو ہو کر سوئیں اور سینے پر ہاتھ رکھ کر آپ جو ہے آیت الکرسی 3 دفعہ پڑھ لیا کریں, اور انگلی کے اشارے سے عمر لکھ لیا کریں, عین میم را عمر لکھ لیا کریں. ایک کام. دوسرا کام یہ کریں کہ انگزائٹی کے لیے رات کو سوتے وقت میرا جو قہوہ ہے وہ آپ استعمال کر لیں, اس سے انشاءاللہ شاء آپ کی انگزائٹی جو ہے وہ ختم ہونا شروع ہو جائے گی. اس میں سونف 1 چمچ, زیرا 1 چمچ, دار چینی 3 انچ کا ٹکڑا, ادرک جو ہے وہ پیا شام کو. پابندی سے پئیں, دیکھیں کم یہ جو خاص طور پر جب آپ 50 سے ابب ہو جاتے ہیں نا تو پھر آپ کو یہ آپ یہ سمجھے کہ آپ اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں اس کو. اب آپ اس کو کنٹینیوسلی استعمال کریں. اور دوسرا یہ ہے کہ کوشش یہ کریں کہ زیادہ دماغ کو استعمال نہ کریں, کوشش یہ کریں کہ اپنے دماغ کو تھوڑا سا ریلیکس کر لیا کریں, اپنے پاؤں کے تلووں کا مساج کیا کریں تھوڑا سا. ٹھیک ہے انشاءاللہ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں, اللہ پاک آپ کو شفا عطا فرمائے. جی نیکسٹ کالر السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی نام عمر وزن. میرے دو سوال ہیں. تو میرا بیٹا ہے وہ تو 40 سال کا عمر ہے اس کی. بیٹے کا نام کیا ہے؟ جی بیٹے کا نام احمد ہے. احمد کی عمر کتنی ہے؟ اس کے بدن میں جو ہے نا ساری چھوٹی چھوٹی بازو میں چھوٹی چھوٹی گلٹی ہوئی ہیں, تو میں نے سوچا یہ کیا ہے کہ کچھ گلٹیوں میں تکلیف ہوتی ہے اس کو درد میں, تو تین چار پانچ ہو گئی ہیں. تو دوسری وجہ یہ ہے کہ اس کی آنکھوں میں تھوڑی نظر جو ہے نا اسٹپنی ہوتی, پہلے تو ٹھیک تھی تو ابھی تھوڑی
کم ہو جاتی ہے، یہ میرا سوال ہے، تو اگر آپ مہربانی کریں یہ مجھے بتائیں احمد کی عمر کتنی ہے؟ 40 سال. 40. اور وزن کتنا ہے احمد کا؟ وزن 11 سٹون. ٹھیک ہے، انشاءاللہ پروگرام دیکھیں، میں ذکر کرتا ہوں انشاءاللہ. تو وہ نظر کا مجھے بتانا. اوکے، میں انشاءاللہ ذکر کرتا ہوں انشاءاللہ، پاک انہیں شفا عطا فرمائے. نیکسٹ کالر جی، السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہلو، السلام علیکم عقیل صاحب. وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی نام، عمر، وزن؟ نام ہے زرینہ بیگم، اور کیا کہتے ہیں، ویٹ ہے 62 ویٹ ہے، اور کیا کہتے ہیں، عمر کتنی ہے؟ 62. عمر 62. وزن کتنا ہے؟ وزن ہے 63. نو سوری، وزن جو ہے نا 62 ہے، اور کیا کہتے ہیں، ایج ہے 58. جی فرمائیے، سوال کیا ہے؟ اچھا، وہ میرا سوال یہ ہے کہ میری دوست ہے، اس کی ٹانگوں پہ نا جیسے سفید، ذرا زور سے بولیں. اچھا، میری دوست ہے، اس کی ٹانگ پہ نا سفید مارک جیسے ہوتا ہے نا، وہ ہے. اچھا، پورے جسم میں ہے یا صرف ٹانگ پر؟ نہیں، صرف ٹانگ پہ. کتنا عرصے سے ہے؟ کوئی ہو گئے 3-4 سال. 3-4 سال. تو دوست کی عمر کتنی ہے؟ اس کی عمر 58. 58. وزن کتنا ہے؟ 62. ٹھیک ہے. اچھا، سفید ایک ٹانگ پر ہے یہ داغ، یہ دونوں ٹانگوں پر ہے؟ دونوں ٹانگوں کے سائز پہ. اچھا، کتنا سائز، چھوٹا ہے یا بڑا ہے سفید داغ؟ پہلے تو تھوڑا بڑا تھا، جو ڈاکٹر نے ٹیوب وغیرہ کیے، تھوڑا سا کم ہوا ہے، لیکن وہ جا نہیں رہا ہے بالکل سے. میں ذکر کرتا ہوں انشاءاللہ. ٹھیک ہے، انشاءاللہ اپنی دعا میں اللہ پاک آپ کو شفا عطا فرمائے. نیکسٹ کالر. جی ناظرین کرام، جو بات کی طرف بڑھتے ہیں انشاءاللہ، پھر مزید سوالات انشاءاللہ آپ کے شامل کریں گے. ہماری بہن ہے، ان کے بیٹے ہیں انجمن، ان کی عمر 48 ہے، وزن ان کا 11 سٹون ہے، ڈپریشن بھی ہے بیٹے کو، اور شوگر بھی ہے، سورائسز بھی ہے. اس کے علاوہ بتا رہی تھی کہ کھانے کے لیے کچھ بتلائیں. دیکھیں، ڈپریشن کے لیے ایک تو خاص طور پر بچے کو نماز کا پابند بنائیں. باوضو رہنے سے انشاءاللہ ڈپریشن کافی دور ہوتا ہے. ایک تو کوشش یہ کریں کہ باوضو کا رہنے کا اہتمام کروا لیں. دوسرا کام یہ کریں، شوگر کے لیے رات کو سوتے وقت جو ہے انہیں میتھی دانہ گرائنڈ کر کے پاؤڈر بنا لیں، وہ ان کو استعمال کروانا شروع کر دیں. اگر شوگر کا پورا نسخہ استعمال کرنا شروع کر دیں، کالے جو 100 گرام، 100 گرام میتھی دانہ اور 100 گرام جو ہے کاجو، یہ لے لیں، اس کا نسخہ تیار کر لیں اور انہیں یہ استعمال کروائیں. یہ بہت مفید ہے، دن میں بھی صبح ناشتے میں بھی استعمال کروائیں اور رات کو سوتے وقت بھی ایک چمچ استعمال کروا لیں. اچھا، اوپر سورائسز یعنی پورے جسم پر خارش وغیرہ ہے، سورائسز وغیرہ ہے، تو اس کے لیے بہترین یہ ہے کہ ایک تو جب نہا لیں، نہانے کے بعد آپ کیا کریں، رائی کا پاؤڈر بنا لیں. رائی کا اور میتھی دانے کا پاؤڈر دونوں کو ایک ایک چمچ ڈال کر، دو دو چمچ ڈال کر پانی کے اندر ڈال کے اس کو ابال لیں. اس پانی کو اپنے ساتھ لے جائیں، چھان لیں، اور جب نہا لیں، نہانے کے بعد پورے جسم پر یہ پانی ڈال دیں. پھر تولیہ وغیرہ کا استعمال نہ کریں. ایک کام، دوسرا کام یہ کریں کہ ان کو کہیں کہ اپنے جسم پر یہ مسٹرڈ آئل جو ہے یہ اپنے جسم پر لگائیں. اور کھانے کے لیے کیا کریں، کھانے میں خاص طور پر ان کو دن میں خاص طور پر انہیں جو آپ یعنی کہ آپ کری وغیرہ بناتے ہیں اس میں تھوڑی سی آپ فریش ہلدی کا استعمال کرنا شروع کر دیں، اور ٹن کے ٹماٹر جو ہے اگر وہ استعمال کرتے ہیں تو وہ ذرا چھوڑ دیں، اور اسی طرح فروزن اشیاء جو ہیں وہ استعمال کرنا چھوڑ دیں. اور خاص طور پر انڈے سے پرہیز کریں، فش سے پرہیز کروائیں، گرم اشیاء سے تھوڑا سا پرہیز کروائیں، فروٹ کا استعمال زیادہ کریں، پانی کا استعمال زیادہ کریں، باقی کوئی زیادہ غذاؤں کا استعمال کرنے کی ضرورت نہیں ہے. فروٹ کا استعمال بڑھا دیں، سلاد کا استعمال بڑھا دیں، پانی کا استعمال مینٹین کریں باقاعدگی سے. یہ تقریباً دن میں 3-4 مرتبہ چھوٹے پیشاب کے لیے جائیں، تو اس سے انشاءاللہ ان کی صحت کافی بہتر ہونا شروع ہو جائے گی انشاءاللہ. اور کوشش یہ کریں کہ ان کے رات کو سوتے وقت ان کے پاؤں کے تلووں کا مساج ہو جائے تو بہت بہتر ہے. ہفتے میں پھر 2-3 دفعہ ان کے سر کا مساج بھی ہو جائے تو انشاءاللہ اس سے کافی بہتر. وہ زیتون کا تیل سب سے بہترین ہے مساج کے لیے. ایک اور ہماری بہن ہے، ان کے بیٹے احمد ہیں، 40 سال کے، اور 11 سٹون ان کا وزن ہے، بازو میں گلٹیاں ہیں، نظر کی بھی پرابلم ہے، کچھ بتلائیں. دیکھیں، گلٹیوں کا مرض جو ہے نا، خاص طور پر اب یہ یو کے، یورپ میں اور خاص طور پاکستان میں ہماری غذا جو ہے نا، اوریجنل غذا نہیں رہی، آرگینک غذا رہی نہیں، سب آرٹیفیشل ہے اور سب کیمیکل کی پیدائش ہو رہی ہے، تو اس کے اندر بھی کیمیکل شامل کیے جا رہے ہیں اور سارے معاملات کیے جا رہے ہیں. تو اب اس کے لیے بھائی سب سے بہترین یہ ہے کہ اگر گلٹی آپ کو تکلیف نہیں دیتی ہے تو آپ جو ہے وہ یعنی کہ کوئی مسئلہ نہیں ہے. لیکن اس کے علاوہ اس کے لیے سب سے بہترین ایکسرسائز ہے، پابندی کے ساتھ مشین ہے،
تو کارڈیو کریں اس پر روزانہ آدھا گھنٹہ کریں، جتنا پسینہ آئے گا اتنا بہتر ہوگا۔ دوسرا کام یہ کریں صبح کے وقت میں ایک جوا لہسن استعمال کریں، یہ بہت مفید ہے نظر کے لیے۔ یا نورو یا بصیرو ہر فرد نماز کے بعد اسے 11 مرتبہ پڑھیں، یا نورو یا بصیرو اپنی آنکھوں پہ پڑھ کے جو ہے اپنی آنکھوں پہ لگائیں۔ اس کے علاوہ کوشش کریں اتمت سرما مل جائے، اتمت سرما مدینے سے بھی ملتا ہے، یہاں یو کے یورپ میں بھی آسانی سے مل جاتا ہے۔ اتمت سرما نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ آنکھوں کے جلا بخشتا ہے اور یہ آنکھوں کی پلکوں کو بڑھاتا ہے اور یہ آنکھوں کو صحت مند کرتا ہے۔ اور تیسرا کام یہ کریں رات کو مسواک کر کے سو جائیں، صبح اٹھیں اور اپنا لعاب لے کر اپنی آنکھوں پہ لگائیں، ان شاء اللہ بہتر ہو جائے گا ان شاء اللہ۔ ایک اور بھی ایک کچھ کالز ہیں، ان کو مزید شامل کریں گے پھر جوابات کی طرف بڑھیں گے ان شاء اللہ۔ جی السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ I'm Sarah. I'm calling you regarding my migraine. I suffer from severe migraine. Sister, you're calling from? I'm calling from London. Okay, Sister Sarah, how old are you? I'm okay, Alhamdulillah. How old are you? I'm 47, but I suffer from migraine since I was 18 years old. Okay. Migraine. Okay, left side or right side? See, sometimes it starts from the front head, and after it will be the back, the side, and the back. But when okay. It's the back of and, the head, please, can you tell me your weight, please? My? Yeah, weight. My address? Your weight, my date of birth, 26th of April. No, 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 no. 1974. I need your weight. Wazan aapka kitna hai wazan? Ah, my weight. My weight is 14 stone. I put on weight at the moment. But okay. I used to be very slim. Inshallah. I will. Main bhi aapka jawab deta hoon. Inshallah. Bahut shukriya. Ji, next caller ko shamil karte hain. Phir jawabat ki taraf badhenge. Ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ji, next caller ko jawab. Next caller ko shamil karte hain. Jawabat ki taraf badhenge. Assalamu alaikum. جی میرے بزرگ کون اور کہاں سے؟ ہلو جی، نام، عمر، وزن، شہر؟ جی آئی جسٹ وانٹ ٹو نو انکل، جی آپ کی وہ جو حکاوہ کی ریسیپی کیا تھی پلیز وہ بتا دیں۔ جی وہ جو آپ کی کاوہ کی ریسیپی تھی؟ اچھا کاوے کی ریسیپی میں بتا دیتا ہوں، ٹھیک ہے جی، وہ کیا ہے وہ بتا دیں۔ ٹھیک ہے میں ذکر کرتا ہوں انشاءاللہ، پروگرام دیکھیں انشاءاللہ۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم جی، ناظرین کرام انشاءاللہ مزید بھی کال شامل کریں گے، جوابات کی طرف بڑھیں گے۔ بہن زرینہ بیگم ہے، ان کی عمر 68 ہے، لیکن یہ اپنی دوست اپنی فرینڈ کے متعلق پوچھ رہی تھی، ان کی عمر 58 ہے، وزن ان کا جو ہے وہ 62 کے جی ہے، ان کی ٹانگ پر سفید نشان ہے۔ قرآن کریم کی آیت ہے مسلمت اللاشیت فیہا، مسلمت اللاشیت فیہا، اول آخر درود شریف کے ساتھ اسے 41 ٹائم آپ کلونجی کے تیل پر دم کریں روزانہ پابندی کے ساتھ۔ یہ اگر یہ عمل پابندی سے کریں آپ 41 ڈیز تک اس پر تیل پر دم کر کے وہ تیل لگاتی رہیں، انشاءاللہ العزیز اللہ کے حکم سے انشاءاللہ یہ داغ انشاءاللہ ختم ہو جائے گا، کلونجی کے تیل کا استعمال کریں، ٹھیک ہے۔ بہن سارا ہیں، ان کو مائگرین کی تکلیف ہے، مائگرین کی تکلیف کے لیے میں کہا کرتا ہوں کہ اگر آپ برداشت کر سکیں تو کلونجی کا تیل لے کر اپنے ناک میں ڈالیں، برداشت کر سکیں، نہیں تو دوسرا طریقہ یہ ہے کہ میرا قہوہ ہے وہ استعمال کریں۔ اور ہماری بہن نے بھی ایک کاوے کی ریسیپی پوچھی تو میں ان کو بھی ذکر کر دیتا ہوں، آپ بھی یہ نوٹ کر لیں، مائگرین کے لیے بھی یہ قہوہ مفید ہے، اور اسی طریقے سے آپ کے ہاضمے کے لیے، آپ کی صحت کے لیے، یہ آپ سمجھیں یہ ایک خزانہ ہے، خزانہ۔ اور جو یو کے یورپ میں آپ کو پتا ہے پہلے زمانے کے اندر قہوے اسپیشل ہمدرد کے ہوتے تھے، وہ لے کر آتے تھے جڑی بوٹیوں کے، یہ میرا اپنا ایجاد کردہ ہے، میرے اپنے استاد محترم کو جب بتایا تو اتنے خوش ہوئے مجھے دعائیں دے رہے تھے کہ یا تو آپ نے زبردست جو ہے ایک نسخہ ایجاد کیا ہے۔ تو یہ ریسیپی آپ سن لیں، ہر گھر میں یو کے یورپ میں ہر گھر میں آپ استعمال کریں تو یقین جانے آپ لوگوں کی صحت بہتر رہے گی، نظام ہاضمہ بہتر رہے گا۔ نمبر ایک سونف، ایک ٹی اسپون نوٹ کر لیں آپ سب، ایک ٹی اسپون سونف، ایک ٹی اسپون زیرا، 3 انچ کا دار چینی کا ٹکڑا، اور تقریباً 2 انچ کا آپ ادرک کا ٹکڑا، اور منٹ جو ہے وہ ایک ٹی اسپون لے لیں، ایک سے ڈیڑھ ٹی اسپون لے لیں، اور آپ اس کے اندر خاص طور پر 1-2 الائچی بھی ڈال دیں۔ یہ کاوے کی میری ریسیپی ہے، اس کو بنا کر اور اس میں اگر شوگر نہیں ہے تو گڑ سے میٹھا کر لیں، براؤن شوگر سے میٹھا کر لیں، شہد سے میٹھا کر لیں، اور اگر شوگر ہے
تو آپ بغیر چینی کے اور بغیر یہ گڑ کے آپ اس کو استعمال کریں, بغیر شہد کے استعمال کریں, تو ان شاء اللہ العزیز یہ آپ کے لیے بہت زبردست کافہ ہے. ان شاء اللہ ایک کالر ہیں, ان کو مزید شامل کرتے ہیں اور پھر ان شاء اللہ ہمارے پروگرام کا وقت بھی بالکل مختصر ہے. جی نیکسٹ کالر, السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی جی میری بہن کون اور کہاں سے؟ جی یہ میرا نام مہناز ہے, کرولی سے. جی میری بہن مہناز کرولی سے. وزن, عمر کتنی ہے؟ جی 57 ہے. 67 اور وزن؟ وزن جی یہ میں پوری فیملی کے لیے پوچھ رہی ہوں, یہ ہمارے گھر میں سب کو تقریباً ناک بند ہونے کی سائنس کا بہت مسئلہ ہے, ناک بند رہتا ہے دونوں نسل, میرے بیٹے کے بھی اور اب بچوں کو بھی محسوس ہو رہا ہے کہ چھوٹے بچوں کو بھی ہو رہی ہے. وہ بڑے مشہور مقولہ ہے نا, جب انسان کو کہتے ہیں نا کسی نے کبھی کسی کو غصہ آتا ہے, لگتا ہے آپ کے گھر میں کسی کو غصہ نہیں آتا, کوئی نزلہ نہیں گراتا اپنا. نہیں غصہ کم, وہ کہتے ہیں جب کسی کو غصہ, وہ کہتے ہیں کہ بھائی یار سارا نزلہ تو مجھ پر نہ گراؤ نا, تو تھوڑا نزلہ کسی پر گرا دیں تو انشاءاللہ ٹھیک ہو جائیں گے. لیکن کوئی پرابلم نہیں, میں انشاءاللہ چٹکے کے طور پر آپ کو میں نے ذکر کیا, میں انشاءاللہ ذکر کرتا ہوں انشاءاللہ. ٹھیک ہے, پروگرام دیکھیں انشاءاللہ. انشاءاللہ جی ناظرین کرام, دیکھیں یہ مائگرین والے ہیں نا, مائگرین کے لیے سب سے بہترین ایک تو میں نے بتایا تھا کہ ناک میں کلونجی کا تیل ڈالیں, دوسرا کام یہ کریں کہ ذکر خفی کریں. ذکر خفی کسے کہتے ہیں؟ ناک کے ذریعے سے, یعنی کہ منہ بند ہوگا آپ کا صرف ناک کے ذریعے سے, یعنی جب سانس کھینچیں گے تصورات میں تو اللہ, جب چھوڑیں گے تو ہو. تو فرمایا کہ یہ ڈپریشن کا علاج ہے, کیونکہ اللہ بذکر اللہ تطمئن القلوب, اگر تم اپنے دلوں کو توانیت دینا چاہتے ہو تو فرمایا کہ اللہ کے ذکر میں جو ہے وہ توانیت ہے تمہارے دلوں کی. تو کوشش یہ کریں کہ ہر فرد نماز کے بعد 11 مرتبہ اس طرح کیا کریں. یہ صوفیہ فرماتے ہیں, یہ طریقہ کار یہ ہے کہ اس سے آپ کے ایک یعنی کہ مائگرین کا اور آپ کا نظام تنفس کا جو ہے یہ نظام بھی بہتر ہو جاتا ہے اور آپ کے مائگرین کا سسٹم بھی بہتر ہو جاتا ہے, مائگرین بھی ٹھیک ہو جاتا ہے. اچھا دوسرا کام یہ ہے, خاص طور پر نارمل زندگی میں بھی, خاص طور پر یو کے یورپ میں لوگ, جس طرح بھی ہماری اگلی بہن بھی ان کی بھی کال یہی تھی کہ وہ ناک بند رہتے ہیں, تو اکثر لوگوں کے ناک بند رہتے ہیں تو منہ سے سانس لیتے ہیں, تو منہ سے سانس لینے کی ایک وجہ یہ بھی ہے جس سے مائگرین کی تکلیف بھی ہوتی ہے. تو اللہ پاک نے منہ بنایا کھانے پینے کے لیے, بات کرنے کے لیے, یہ اس کے جو بقیہ اعضاء ہیں, تو یہ جو ناک ہے نا اس کو نظام تنفس کے لیے, تو نظام تنفس اور آپ کی سانس کی تکلیف, سانس کو مینیج کرنے کے لیے آپ ناک سے ناک کا استعمال کریں, اللہ پاک نے یہ دی ہے آپ کو, تو انشاءاللہ مائگرین کی تکلیف دور ہو جائے گی. اچھا دوسرے ہماری بہن مہناز تھی, ان کی عمر 67 ہے, پوری فیملی کے متعلق بتا رہے ہیں کہ ان کے گھر میں تقریباً سبھی کی ناک بند رہتی ہے. تو ناک بند رہنے کے لیے ایک تو سب سے بہترین طریقہ یہ ہے کہ آپ اسٹیم لیں, اسٹیم لے لیں, اسٹیم ایک تو نیچرل تو یہ ہے کہ تقریباً 8 سے 10 لونگ لے لیں اور اس کو یعنی کہ پانی کے اندر اچھی طریقے سے ابال لیں اور اس کو جو ہے رات کو سوتے وقت آپ اس کی بھاپ لیں خوب اچھی طریقے سے, اور وہ بھاپ اگر آپ یعنی کہ آپ کے پاس وہ یعنی کہ وہ مشین موجود ہے جو سانس کے یعنی کہ اس کے لیے ہوتی ہے, تو اس سے جو ہے آپ کا انہیلا, سوری اس کو کیا کہتے ہیں میں بھی بھول رہا ہوں, تو وہ مشین کے ساتھ جو ہے نا آپ یعنی کہ وہ بھاپ والی جو مشین ہوتی ہے, میرے ذہن سے نام نکل گیا, تو وہ جو ہے آپ اس کا استعمال کریں, اس سے کیا ہوگا کہ آپ کے دماغ کی نسیں کھلیں گی اور انشاءاللہ آپ کے نظام بہتر ہو جائے گا. دوسرا کام یہ کریں کہ ناک میں کلونجی کا تیل ڈالیں. تیسرا کام یہ کریں کہ میرا قہوہ جو ہے یہ استعمال کریں پابندی کے ساتھ. چوتھا کام یہ کریں کہ ناک میں تھوڑی سی یعنی کہ چھوٹی سی انگلی پر آپ کلونجی کا تیل لگا کر اپنے ناک میں لگا دیا کریں, یا کلونجی کا تیل لگا دیں یا پھر تھوڑی سی ویسلین لے کے لگا دیا کریں. ناک کے اندر جب بھی خشکی پیدا ہوتی ہے تو ناک بند ہو جاتی ہے, تو ناک کو خشک نہ ہونے دیں, کوشش یہ کریں کہ ناک کو ہمیشہ تر رکھیں اور اسی طرح ناک کو بھی تر رکھیں. اور تیسرا کام یہ کریں کہ اپنے آپ کو قبض نہ ہونے دیں, قبض جو ہے وہ یہ ہمارے سارے نظام کو متاثر کر دیتا ہے, تو کبھی کان بند ہو جاتے ہیں, کبھی ناک بند ہو جاتا ہے اور پورا نظام دماغ جو ہے متاثر ہو جاتا ہے. تو بزرگ یہ فرماتے ہیں کہ اگر جو شخص وتر کی 3 رکعتوں میں, پہلی رکعت میں سورہ نصر, دوسری رکعت میں سورہ لہب اور تیسری رکعت میں سورہ اخلاص کی پابندی کرے, اس کو کبھی ENT کی پرابلم نہیں ہوتی, ناک کان گلا اس کی کوئی پرابلم نہیں ہوتی. تو کوشش یہ کریں اس کی آپ پابندی کریں, پہلی رکعت میں سورہ نصر, دوسری رکعت میں سورہ لہب اور تیسری رکعت میں سورہ اخلاص, تو انشاءاللہ اس کی پابندی کریں, اللہ کی حکم سے انشاءاللہ روحانی جسمانی دونوں طرح سے انشاءاللہ شفا ہوگی. ناظرین کرام الحمدللہ ثم الحمدللہ, کوشش میری یہی ہے کہ آپ کے سوالات کے جوابات تسلی سے اور اطمینان سے دوں, اور اپنی جو آپ حضرات کو ایک جو ہے میری, کیونکہ پہلے جو پروگرامات ہیں اس میں کافی
تیزی سے بھی جوابات دیتا تھا, لیکن اب میں کوشش کر رہا ہوں اس پر کنٹرول کرنے کے تاکہ جو ہے آپ کی آپ صحیح تسلی اور اطمینان سے اپنے جوابات کو سمجھ سکیں. لیکن کبھی اگر آپ کو کوئی جواب سمجھ میں نہ آئے تو آپ نیکسٹ پروگرام میں ضرور کال کریں اور اپنے سوال کا جواب بھی ضرور لیں. اللہ تبارک و تعالیٰ تمام بیماروں کے لیے بھی دعا کیا کریں جو صحت مند ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ تمام بیماروں کو شفائے کلی شفائے تامہ نصیب فرمائے. اجازت دیجیے گا اپنے میزبان حکیم محمد فرحان صدیقی کو اور اسلام چینل اردو کو, اردو کی پوری ٹیم کو, اس دعا کے ساتھ کہ یا رب العالمین یا اکرم الاکرمین ہمیں دنیا میں ایک دوسرے کے لیے دعائیں کرنے کی, ایک دوسرے کے لیے نفع بخش بنائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.